سردار جعفر آبادی بھینس خریدنے کے لیے آپ بات کر سکتے ہیں الیاس قریشی، ہاں 7387 7387805656 پر۔ گھما دینا کیا نام بھائی آپ کا؟ الیاس۔ الیاس بھائی کہاں کے رہنے والے؟ اورنگ آباد۔ اورنگ آباد کے یہ بھینس کہاں ملے گی بھائی آپ؟ یہ اورنگ آباد میں ملیں گی، چھاونی مارکیٹ۔ اورنگ آباد کی چھاونی مارکیٹ میں ملے گی، منڈی میں، منڈی کے اندر۔ تو کتنی بھینس ہے ابھی آپ کے پاس میں؟ آٹھ بھینس ہے بھائی۔ آٹھ بھینس؟ ہاں۔ اور کون سی ہے ذرا دکھاؤ ذرا۔ یہ پوری آٹھ بہن اپنی سے ہے۔ یہ دو جو بیٹھی ہے ادھر، یہ ہاں، اور ایک دس کے بھاؤ سے لینے کی ہے گاڑی۔ یہ ماں اپنی سے مارا سب۔ ارے ایک دس کے بھاؤ سے بولو بولو، ایک دس کے بھاؤ۔ شکیل حاجی کھول دے۔ تو یہ کتنے دودھ والی ہوگی بھائی؟ 20 لیٹر دودھ ہے ہمارا۔ جس کو 20 لیٹر دودھ دینے والی بھینس ہے، یہ بھیانے والی ہے ابھی؟ نہیں ابھی چاہ رہے ہیں، تیاری میں۔ تیاری میں؟ ہاں۔ آج بھی آ جائے گی رات کو؟ آج رات میں جن جائیں گی۔ اچھا اچھا، 20 لیٹر دودھ کا ریکارڈ ہے اس کا پچھلا؟ ہاں 20 لیٹر پکا پکا۔ کتنے میں ملے گی یہ؟ اس کے 1,80,000 روپئے۔ 1,80,000 روپئے میں 20 کلو دودھ نکال کے دینا پڑے گا ابھی؟ دینا دیں گے، نکال کے دیں گے۔ اچھا بھی کھول لیں گے، میں اس کو ہی کھولیں گے۔ اچھا چلو، اچھا یہ جن گئی ہے؟ ہاں لیا گئی ہے۔ اس کا کتنا ریکارڈ ہے بھائی دودھ کا؟ ان کا 20 لیٹر 20 لیٹر دونوں ٹائم میں؟ ہاں۔ اچھا کتنا مولا ہے اس کا؟ اس کا بھی 1,80,000۔ 1,80,000 روپیہ؟ ہاں۔ اچھا یہ بھینسیں ہیں الیاس بھائی قریشی، 7387 7807805656۔ Thank you.
काले काले ले लीजिए।